أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمع عزیز اسلامی بھائیو نوجوان ساتھیو بزرگو اور میری پیاری مائیں اور بہنیں جیسا کہ آپ تمام جانتے ہیں کہ ان خطبوں میں بات ہو رہی تھی ان سات خوش قسمت لوگوں کے بارے میں جنہیں اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا۔ اے اللہ، تیرے رحم و کرم کے وسیلے سے ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ اس دن کی ہولناکی سے ہم تمام کو محفوظ رکھ۔ اپنے عرش کے سائے میں اے اللہ تو اپنی مہربانی سے ہم تمام کو جگہ عطا فرما۔ میرے محترم بھائیو، پہلا خوش قسمت شخص جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری اور مسلم کی اس عظیم حدیث میں فرمایا ہے، وہ انصاف کرنے والا بادشاہ ہے، انصاف کرنے والا حاکم ہے۔ اور اہل علم نے اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ دو آدمیوں کے بیچ فیصلہ کرنے والا بھی اگر انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے تو اس خوشخبری میں داخل ہو جائے گا۔ دوسرا خوش قسمت جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شاب نشأ فی عبادت ربہ، ایسا نوجوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھے، جس کی جوانی اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں کٹے۔ تیسرے شخص کا ذکر کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ایسا آدمی
जिसका दिल अल्लाह के घर से लगा हुआ हो, जिसे मस्जिदों से मोहब्बत हो, अपना ज़्यादातर वक्त मस्जिद में गुजारना चाहता हो, नमाज पढ़कर निकलता हो तो उसे दूसरे नमाज की फ़िक्र रहती हो। आज के खुतबे में अर्श के साए में जगह पाने वाले खुशकिस्मत लोगों में से एक खुशकिस्मत, जिसका ज़िक्र करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजुलान तहाब्बा फिल्लाह इज्तमा अलैहि व तफर्रका अलैहि, ऐसे खुशकिस्मत लोग, ऐसे आदमी जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करते हुए इकट्ठे रहते हैं और अल्लाह ही से मोहब्बत करते हुए अलग हो जाते हैं, यानि मौत उन्हें अलग करती है या अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत की वजह से वो अलग होते हैं। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के लिए मोहब्बत करना, अल्लाह के लिए दोस्ती रखना, अल्लाह के लिए किसी से ताल्लुक़ रखना, ये ऐन ईमान है, ईमान का सबसे मजबूत कड़ा है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, औसक़ु उरल ईमान अल्हुब्बु फिल्लाह वल्बुग्दु फिल्लाह, ईमान की कड़ियों में सबसे मजबूत कड़ी अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए नफ़रत है। और दूसरी रिवायत में जिसे हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बयान किया है, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न मिनल ईमान अन युहिब्बर रजुल रजुलन ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, ईमान में से ये चीज़ दाखिल है कि आदमी किसी से मोहब्बत करे तो सिर्फ अल्लाह के लिए मोहब्बत करे। मिन गैर माल अअताहु फज़ालिकल ईमान, किसी माल की लालच में नहीं कि वो अता करेगा, अगर माल की लालच में, दुनिया की लालच में मोहब्बत करे तो वो मोहब्बत अल्लाह के लिए नहीं, इसलिए कि वो शख्स नेक है, अल्लाह का इताअत गुज़ार है, अल्लाह का फरमा बरदार बंदा है, सिर्फ उसकी नेकी, इताअत, फरमा बरदारी और लिल्लाहियत के लिए। अगर आदमी किसी से दोस्ती करता है तो ये दोस्ती अल्लाह के लिए है, और जो आदमी अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़ज़ालिकल ईमान, वही ईमान है, यही ईमान की पहचान है कि आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए दोस्ती करे। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासुन हुन हक, तीन बातें ऐसी हैं जिसमें कोई शक नहीं, ये यकीनी और हक हैं। पहली बात ये है कि अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी के साथ ऐसा सलूक नहीं करेगा जो ईमान वाला है, जैसा सलूक अल्लाह तबारक व तआला एक गैर मुस्लिम के साथ करता है। ईमान वालों के साथ अल्लाह का सलूक ईमान, गैर ईमान वालों से हटकर है, इसमें कोई शक नहीं है। वला यतवल्लल्लाह अब्दुन फयुवल्लिही गैरह, उसके बाद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दोस्ती रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी विलायत कायम करता है, जिसके ताल्लुकात अल्लाह से जुड़ जाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उसे किसी और के हवाले नहीं करता, अल्लाह तबारक व तआला उसका निगहबान बनता है, और इसमें कोई शक नहीं है। वला युहिब्बु रजुलन क़ौमन इल्ला हुशिरा मअहुम, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी जिससे मोहब्बत करता है, क़ियामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसे उन लोगों के साथ उठाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में सहाबा-ए-किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन तशरीफ़ फरमाते,
ایک اعرابی ایک بدھو دوڑتے ہوئے آیا. اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی چیزیں پوچھیں. آخر میں اس نے کہا کہ ایک آدمی ایسا ہے جو کسی قوم سے بڑی محبت کرتا ہے لیکن ان جیسے اعمال اس نے کیے نہیں ہیں, قیامت کے دن اس آدمی کا کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب, آدمی قیامت کے دن اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث سن کر مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اتنی خوشی مجھے اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی, کیونکہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر اور عمر سے محبت کرتا ہوں جبکہ میں نے ان جیسے اعمال نہیں کیے ہیں. تو میرے محترم بھائیوں, اللہ کے لیے دوستی یہی باقی رہنے والی چیز ہے. دنیا کے خاطر اگر دوستیاں کی جائیں تو یہ دوستیاں ختم ہو جائیں گی. الاخلاء بعضهم لبعض عدو الا المتقون, اللہ فرماتا ہے کہ دوست آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے والے قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے, کسی کی دوستی باقی نہیں رہے گی سوائے ان لوگوں کے جو اللہ سے محبت کرتے ہیں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن انہیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا. سب جانتے ہیں قیامت ہوگی تو باپ بیٹے سے بھاگے گا, شوہر بیوی سے بھاگے گی, شوہر بیوی سے بھاگے گا, بیوی شوہر سے بھاگے گی, کوئی کسی کا نہیں ہوگا. اور اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ متقیوں کے علاوہ کوئی کسی کی دوستی کو نہیں پہچانے گا. اور ایمان کی چاشنی, ایمان کا ذائقہ اگر کسی کو حاصل کرنا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس شخص کو ایمان کی مٹھاس مل جائے گی جو شخص اللہ کے لیے دوستی کرتا ہے اور اللہ کے لیے دشمنی کرتا ہے. من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان, جو شخص اللہ کے لیے دوستی کرتا ہے, اللہ کے لیے کسی سے محبت کرتا ہے, اللہ کے لیے کسی سے نفرت کرتا ہے, اللہ کے لیے کسی کو دیتا ہے اور اللہ کے لیے کسی کو دینے سے رک جاتا ہے, اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. میرے محترم بھائیو, اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی محبت کو ایمان بتلایا, کیونکہ انصار نے اسلام کے لیے بہت کچھ پیش کیا, بڑی بڑی قربانیاں دیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, الانصار لا يحبهم الا مؤمن, مومن ہی انصار سے محبت کر سکتے ہیں, ولا يبغضهم الا منافق, اگر انصار سے کوئی نفرت کرتا ہے, انصار کے دل میں کسی کے لیے کچھ خلل ہے تو وہ منافق ہی ہو سکتے ہیں. میرے محترم بھائیوں, ابو ادریس خولانی ایک تابعی ہیں, فرماتے ہیں کہ میں دمشق کی مسجد میں داخل ہوا, دیکھا کہ ایک خوبصورت نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ ان کے ارد گرد حلقہ بنائے ہوئے ہیں, کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے اور وہ فتویٰ دیتے ہیں تو ان کے فتوے کو تسلیم کر لیا جاتا ہے. میں نے کسی سے پوچھا کہ یہ کون ہے, بتلایا گیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. میں دوسرے دن تیار ہو کر ان سے پہلے مسجد میں پہنچنے کی کوشش کیا لیکن وہ مجھ سے پہلے مسجد میں پہنچ کر نماز میں تھے. میں ان کے نماز کے ختم ہونے کا انتظار کرتا رہا, نماز جب ختم کر لیے تو میں ان کے قریب ہوا, قریب ہو کر میں نے کہا واللہ انی لأحبک فی اللہ, اے نبی کے صحابی میں اللہ کے خاطر آپ سے محبت کرتا ہوں. ابو ادریس خولانی فرماتے ہیں کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے میری چادر پکڑ کر مجھے اپنے طرف کھینچا, کھینچ کر زور دے کر کہا اللہ
بتاؤ کیا اللہ کی قسم تم مجھ سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہو؟ ابو ادریس قولانی فرماتے ہیں اللہ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ صرف اللہ کے خاطر میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ خوشی کے مارے چمک اٹھا، فرمانے لگے خوشخبری سن لو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وجبت محبتی للمتحابین فی، جو میرے خاطر محبت کرتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، اس حدیث کو حدیث قدسی کہتے ہیں، جس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمائیں کہ اللہ نے فرمایا ہے، حضرت معاذ فرماتے ہیں ابو ادریس خولانی سے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فی، جو میرے خاطر کسی سے محبت کرتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں، میری محبت اس کے لیے واجب ہو جاتی ہے۔ والمتزاورین فی، جو میرے لیے کسی کی زیارت کرتے ہیں ایسے شخص کے لیے بھی میری محبت واجب ہو جاتی ہے۔ والمتبادلین فی، جو میرے خاطر کسی کو کچھ دیتے ہیں اور عطا کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے بھی میری محبت واجب ہو جاتی ہے۔ میرے محترم بھائیو، اسی طریقے سے دوسری روایت میں جس کو امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا، عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا قد حقت محبتی للذین یتحابون فی، میری محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہو گئی۔ اللہ اکبر، اس سے بڑا فضل کیا ہوگا کہ اللہ کی محبت کسی کے لیے واجب ہو جائے، اللہ کسی سے محبت کرے۔ اللہ فرماتا ہے میری محبت واجب ہو جاتی ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے خاطر کسی سے محبت کرتے ہیں، جو میرے خاطر کسی کی زیارت کرتے ہیں، جو میرے خاطر ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، جو میرے خاطر ایک دوسرے کو دیتے اور عطا کرتے ہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے فرمایا، حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوہ الناس، اے لوگو، اسمعوا واعقلوا واعلموا، سنو سمجھو اور اس بات کو اچھی طریقے سے جان لو، اللہ کے کچھ ایسے بندے ہیں جو انبیاء تو نہیں ہیں، شہداء بھی نہیں ہیں، قیامت کے دن اللہ ان کو ایسے درجات عطا فرمائے گا کہ اللہ کے انبیاء اور اللہ کے شہداء ان کے درجات پر رشک کریں گے۔ مجلس کی آخر سے ایک اعرابی اپنے ہاتھ ہلاتا ہوا کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون لوگ ہیں جو انبیاء بھی نہیں شہداء بھی نہیں، ان کے درجے ایسے ہوں گے کہ انبیاء اور شہداء ان کے درجوں پر رشک کریں گے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم ناس من افنان الناس، وہ ایسے لوگ ہیں جو مختلف قبیلوں مختلف جماعتوں کے ہیں، مختلف قبیلوں اور مختلف شہروں کے ہیں، بس اللہ کے خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، کسی رشتہ داری کے خاطر نہیں، صرف اللہ کے خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے نور کے ممبر بنائے گا، ان نور کے ممبروں پر انہیں بٹھایا جائے گا، انہیں نورانی لباس پہنایا جائے گا، ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے، اللہ رب العالمین سے اتنے قریب ہوں گے کہ اللہ کے انبیاء اور شہداء سب کے سب ان کے اس مقام پر رشک کریں گے۔ میرے محترم بھائیوں، اللہ کے لیے محبت ایک اونچی عبادت ہے، جو شخص اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اس کی نشانی یہ ہے کہ ایسا شخص جو اللہ کے لیے کسی سے محبت کرتا ہے، اگر اس کا یہ محبوب بھائی جس سے وہ اللہ کے لیے محبت کر رہا ہے دنیا کی کوئی چیز نہ دے تو اس پر وہ ناراض نہیں ہوتا، بہت کچھ اگر دے بھی دے تو اس کی محبت میں اضافہ نہیں ہوتا، کیونکہ دنیا کی چیزیں اس کی محبت کو ہلا نہیں سکتی،
اس کی محبت خالص اللہ کے لیے ہوتی ہے. بلکہ جتنا یہ شخص اللہ رب العالمین کے قریب ہوتا جاتا ہے اس کی محبت اتنی ہی بڑھتی چلی جاتی ہے. جو شخص اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اپنے محبوب بھائی کی اطاعت اور فرما برداری سے اس کی محبت میں اضافہ ہوتا ہے, اس کی محبت بڑھتی رہتی ہے. اسی لیے اللہ کے لیے جو محبتیں ہوتی ہیں وہ محبتیں بے لوث ہوتی ہیں. اس کے پیچھے دنیا کا کوئی مقصد نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ والوں نے ستایا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ ہجرت کر کے آئے. اللہ کے لیے محبت کرنے والے انصاری بھائیوں نے بغیر کسی لالچ کے اپنے مہاجر بھائیوں کی مدد کی. درخواست لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے, کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے ان باغات کو ہمارے اور اپنے مہاجر بھائیوں کے درمیان برابر تقسیم فرما دیجئے. کیا چاہتے تھے اس کے پیچھے میرے محترم بھائیو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہاجر کھیتی باڑی جانتے نہیں ہیں, یہ باغات ان کے درمیان تقسیم کر دیے جائیں تو ایسی صورت میں اس کی دیکھ بھال نہیں کر سکیں گے. انصاریوں نے باغ کی دیکھ بھال کی, جب پھل نکل آئے تو نبی کے پاس پہنچے, کہنے لگے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان پھلوں کو ہمارے اور ہمارے بھائیوں کے درمیان تقسیم کر دیا جائے. جب فتوحات ہوئیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دینا چاہا تو انصار نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے یہ مدد دنیا کے مال و متاع کے لیے نہیں کی تھی, آپ نے ہم سے جنت کا وعدہ فرمایا تھا. یہ اللہ کے لیے محبتیں ہیں, اور محبت کی ایسی مثالیں صحابہ کرام نے قائم کی ہیں کہ دنیا کی تاریخ میں ایسی مثالیں کبھی نہیں ملتی ہیں. بار بار آپ نے سنا ہوگا کہ عبد الرحمن بن عوف کے بھائی نے, جسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی بھائی بنایا تھا, اپنے بھائی سے کیسی پیشکش کی تھی. کہا کہ میرے بھائی, میرے باغ کو دو حصوں میں تقسیم کر لیتے ہیں, میری دو بیویاں ہیں, دیکھو جو تمہیں پسند آئے بتا دینا, میں طلاق دے دوں گا, تم اس سے شادی کر لینا. میرے محترم بھائیو, اللہ سے محبت کرنے والے خود ضرورت مند ہو کر اپنے ضرورت مند بھائی کی مدد کرتے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہونے کو تھا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خواہش تھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آس پاس دفن کیا جائے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس پیغام بھیجا, کہا کہ جاؤ جا کر کہو کہ خطاب کا بیٹا عمر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل میں دفن ہونے کی اجازت چاہتا ہے. امیر المؤمنین نہ کہنا, کیونکہ میں اب مسلمانوں کا امیر نہیں رہا, یا امیر المؤمنین سن کر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں میرے لیے کچھ اور خیال نہ پیدا ہو جائے. قاصد جب عائشہ کے پاس پہنچتا ہے, اللہ کے لیے امیر المؤمنین سے محبت کرنے والی یہ عورت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خواہش سننے کے بعد فرماتی ہے کہ یہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی, لیکن آج امیر المؤمنین عمر بن خطاب کو اپنے آپ پر ترجیح دیتی ہوں. یہ اللہ کے لیے محبتیں تھیں. وہ جگہ جس میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی کے سب سے سنہرے لمحے بتائے ہیں, جس میں ودائی ہو کر محمد الرسول اللہ کے گھر میں آئی تھی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمرہ اگر کسی کے لیے چھوڑ رہی ہیں تو یہ صرف اللہ کے خاطر تھا, کیونکہ ایک دوسرے سے اللہ کے لیے محبت کرتے تھے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے
اپنے زمانہ خلافت میں امہات المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہن اجمعین کا نفقہ جاری کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے. تو اس میں سارے امہات المؤمنین کے لیے سالانہ 10,000 دینار تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے 2,000 کا اضافہ کیا. کسی نے کہا کہ تمام امہات المؤمنین میں سے عائشہ کے لیے زیادہ کیوں ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیوی تھی. ان امہات المؤمنین میں سے خود ان کی بیٹی حفصہ بھی تھی. حفصہ کو وہی حصہ ملا جو دوسری امہات المؤمنین کو ملا تھا. چونکہ نبی عائشہ سے زیادہ محبت کرتے تھے, محبت کا تقاضا یہی تھا کہ زیادہ دیا جائے. میرے محترم بھائیو, اس قسم کے واقعات بے شمار ملیں گے کہ اللہ سے محبت کرنے والے اپنے آپ کو پریشان حال رکھ کر اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کیا کرتے تھے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مہمان آیا, آپ نے امہات المؤمنین سے کہلا بھیجا کہ جا کر مہمان کی مہمان نوازی کا انتظام کرے. قاصد پہنچتا ہے, کہتا ہے سارے گھروں سے ایک ہی جواب ہے کہ پانی کے علاوہ امہات المؤمنین میں سے کسی کے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. یہ رسول ہیں, مدنی دور ہے اور تمام انبیاء کے امام اللہ کے رسول جن کے 9 حجرے 9 بیویاں اور پورے گھروں کے اندر ایک آدمی کا کھانا نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ میرے اس مہمان کی مہمان نوازی کون کرے گا؟ ایک انصاری اٹھتا ہے, کہتا ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا یہ مہمان مجھے دے دیجئے. لے کر اپنے گھر پہنچتا ہے, بیوی سے کہتا ہے بچوں کو بہلا پھسلا کر سلا دیا جائے. گھر میں پڑے روٹی کے ٹکڑوں کو جمع کیا جائے, مہمان کے سامنے رکھا جائے, چراغ کو ٹھیک کرنے کے بہانے سے بجھا دیا جائے تاکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان پیٹ بھر کر کھانا کھائے اور میں کھانے کی حرکت کرتا رہوں اور اس میں سے کچھ نہ کھا سکوں. ایثار کس لیے؟ اللہ کے لیے محبت تھی. میرے محترم بھائیو, اللہ کے ان بندوں نے صرف دنیاوی مال و متاع کی قربانی ہی نہیں دی بلکہ اپنے جانوں تک کو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے قربان کر دیا. اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جنگ یرموک کا موقع تھا, خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے سپہ سالار تھے. میں نے اپنے مسلمان بھائیوں سے کہا, اس وقت حضرت اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو چکے تھے. اکرمہ بن ابی جہل یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اسلام سے پہلے کئی جنگیں لڑی ہیں. ان کا انہیں شدت سے احساس تھا. غزوہ یرموک کے موقع پر فرماتے ہیں کہ میں جس نے نبی کے خلاف ڈٹ کر کئی جنگیں لڑی ہیں آج میدان جنگ سے پیٹ پھیر جاؤں ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. کون ہے جو میرے ہاتھ پر موت کی بیعت کرتا ہے؟ 400 لوگوں نے اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی کہ ڈٹ کر لڑیں گے, میدان چھوڑ کر نہیں بھاگیں گے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے کے پاس انہوں نے دشمنوں سے ڈٹ کر مقابلہ کیا. مقابلے کے اخیر میں اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم 400 لوگوں میں سے کئی ایک شہادت کا جام پی لیے. کچھ لوگ شدید زخمی تھے, زخم کی حالت میں کراہتے ہوئے پڑے ہوئے تھے. ایک شخص پانی لے کر پہنچا, ایک زخمی نے پانی پینے کی خواہش ظاہر کی. مشکیزہ جب اس کے منہ سے قریب کیا گیا تو اس نے کسی کے کراہنے کی آواز سنی.
अपना मुंह बंद कर लिया, अपने भाई की तरफ इशारा करने लगा। ये ईसार है अल्लाह के लिए मोहब्बत, अल्लाह के लिए जीने वाले, अल्लाह के लिए दोस्ती करने वाले मौत के आखिरी लम्हे में जख्मों से कराह रहे हैं, पानी की शदीद प्यास है, अपना मुंह बंद करके अपने भाई को पानी पिलाना चाहते हैं। इकरिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मशकीज़ा दूसरे की तरफ ले जाया गया, उसने किसी के कराहने की आवाज सुनी, अपने दूसरे भाई की तरफ इशारा किया। उसके पास जब मशकीज़ा ले जाया गया, उसने किसी के कराहने की आवाज सुनी, उसने अपने भाई की तरफ इशारा किया, जब वापस पलट कर देखे तो ये सब के सब दम तोड़ चुके थे। अल्लाह के लिए मोहब्बत करने वाले मेरे मोहतरम भाइयों, जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं, वो खालिस अल्लाह के लिए मोहब्बत करते हैं, उनका दुनिया का कोई लालच नहीं होता। और जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है, अल्लाह के लिए दुश्मनी करता है, अल्लाह के लिए दोस्ती करता है, अल्लाह के लिए देता है, अल्लाह के लिए रोक लेता है, खुशखबरी सुन ले, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे शख्स को ईमान की लज्जत और ईमान की चाशनी मिल जाती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी, यानि पिछली उम्मतों में से एक आदमी अपने किसी भाई की ज़ियारत के लिए निकला जो दूसरे क़रिये में रहता था। हदीस बुखारी और मुस्लिम की है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रास्ते में अल्लाह तबारक व तआला ने एक फ़रिश्ते को भेजा। फरिश्ते ने उस आदमी से मुलाकात किया, कहाँ जा रहे हो? कहा कि मैं अपने एक भाई से मिलने के लिए जा रहा हूँ। फरिश्ते ने कहा कि क्या तुम्हारा उसके साथ किसी तरीके का कोई दुनियावी ताल्लुक है, या तुम्हारी उसके पास कोई हाजत है जिसे इस्लाह करने के लिए, जिसकी देखभाल के लिए तुम जा रहे हो? उस आदमी ने कहा कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, बस इतनी बात है कि मैं अल्लाह के लिए उससे मोहब्बत करता हूँ, इसीलिए उससे मिलना चाहता हूँ। फरिश्ते ने खुशखबरी सुनाई। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते ने उससे कहा कि सुनो, मैं अल्लाह का भेजा हुआ कासिद हूँ, अल्लाह की तरफ से मुझे तुम्हारे पास भेजा गया है, अल्लाह तबारक व ताला मुझे ये पैगाम देकर भेजा है, बिअन्नल्लाह कद अहब्बक कमा अहबबतहु फी, जैसे तुम उससे मोहब्बत करते हो अल्लाह के खातिर, अल्लाह तबारक व ताला तुमसे मोहब्बत करता है। मेरे मोहतरम भाइयों, इसीलिए जो आदमी खालिस अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है, अल्लाह उसकी तकरीम करता है, उसकी इज्जत फरमाता है, उससे मोहब्बत करता है, क़ियामत के दिन नूर के मिंबर पर बिठाया जाएगा, उसका चेहरा नूरानी कर दिया जाएगा, उसे नूरानी लिबास पहनाया जाएगा, और क़ियामत के दिन जब सारे लोग खौफ ज़दा होंगे, अल्लाह तबारक व ताला उसे हर किस्म के खौफ से महफूज रखेगा, और अपने अर्श के साये में अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे जगह अता फरमाएगा। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला हमारी मोहब्बत खालिस अल्लाह के लिए करे। मेरे मोहतरम भाइयों, जो मोहब्बत खालिस अल्लाह के लिए होती हैं, अच्छी तरीके से जान लें कि उन मोहब्बतों के अंदर दुनियावी चीज़ों के लेन देन से कमी ज़्यादती नहीं होती है। वो मोहब्बत सिर्फ अल्लाह के लिए होती है, रंग की वजह से, नस्ल की वजह से, किसी मुल्क के होने की वजह से, रिश्तेदार के होने की वजह से वो मोहब्बतें नहीं होती। एक मोमिन अपने मोमिन भाई से, चाहे वो किसी भी जगह का रहने वाला हो, किसी भी रंग व किसी भी नस्ल का क्यों ना हो, उससे वैसी ही मोहब्बत करता है जैसे अपने हकीकी भाई से मोहब्बत करता है। अल्लाह हमें ऐसी खालिस मोहब्बत अता फरमाए, और हम तमाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन क़ियामत के दिन अपने अर्श के साये में जगह अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम।